बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोल सीना की किताब अल-इशारात व तंबीहात और उसका 10वां मरहला मकामातुल आरिफीन और उसमें 16वीं और 17वीं फसल। उन्वान वही चल रहा है कि आरिफ शख्स या सालिक को इत्तला होती है गैबी उमूर पर। तो ये जो गैब के उमूर पर इत्तला है, इसी की वजाहत चलती हुई आ रही है, क्योंकि इत्तला होनी है कहाँ पर? आपकी अकल में, इल्मी हो या सूरतों की शक्ल में हो। और दोनों सूरतों में गैब पर जो इत्तला होती है उसका ताल्लुक़ इंसान के नफ्स के साथ, इंसान की अक्ल के साथ होता है। और ये नफ्स जिस कदर मजबूत होगा, तो आपसे अर्ज़ ये किया था कि कुव्वतें होती हैं। कौन कौन सी कुव्वतें होती हैं? एक हिस्सी कुव्वतें, वो जो हवासे खमसा हैं, देखने सुनने चखने लम्स वगैरह की। और दूसरी बातनी कुव्वतें जो अब जहन में हैं, वो हिस्से मुश्तरक ख्याल, कुव्वत वहमिया, हाफजा और मुतसर्रिफ़ा या मुतखय्यला या मुफक्किरा। तो यही अर्ज़ किया था कि आलम मादा से अगर ताल्लुक़ होगा इन 5 ज़ाहिरी हिस्सों के ज़रिए से, तो इंसान हर वक्त उसके क़ुव्वत ख़याल में जो सूरतें महफूज रहती हैं, वो हिस्से मुश्तरक पर उनकी सूरतें आती रहेंगी। इसके मुकाबले में अगर इंसान का नफ्स मजबूत होगा, अगर नफ्स मजबूत होगा तो नफ्स कंट्रोल कर लेगा किन चीज़ों को? इन ज़ाहिरी हवास। तो मिसाल के तौर पर इंसान नींद में है, तो ये वाला दरवाज़ा तो बंद हो जाएगा, क्योंकि ज़ाहिरी हवास बंद हैं। तो हिस्से मुश्तरक डायरेक्ट आलम मादा से कोई चीज़ सूरत कबूल नहीं करेगी। उस वक्त क्या होता है? क़ुव्वत ख़याल से सूरतें आती हैं। लेकिन अगर नफ्स मजबूत होगा तो नफ्स का ताल्लुक़ इस आलम अकल से पैदा हो जाएगा, ताल्लुक़ होगा। जब इस क्यों? क्योंकि ये जो इंसान को मसरूफ़ रखने वाली, चाहे बेदारी में भी हो, इसीलिए अर्ज़ किया था कि बेदारी में भी एक आलम बाला से ताल्लुक़, आलम खुद से ताल्लुक़ हो सकता है, अक़ल फ़आल से। तो वो किस तरह होगा? जब ये जो क़ुव्वतें हैं, इनको इंसान, इनमें ज़ौफ़ आए और नफ्स कवी हो जाए। जब नफ्स कवी हो जाएगा तो इन तमाम क़ुव्वतों को अपने कंट्रोल में ले लेगा, क्योंकि ये क़ुव्वतें, ये चूँकि मादे से ताल्लुक़ रखती हैं, तो इसलिए इनका ताल्लुक़ ख़त्म करना बहुत मुश्किल है। उसकी एक ही सूरत है कि इंसान रियाज़त करे, इंसान नफ्सी रियाज़त करे। नफ्सी रियाज़त ये होता है कि इंसान इन हिस्सों से ताल्लुक़ को कम करे। जब कम ताल्लुक़ करेगा तो ये उसको अपने असल हदफ से नहीं हटा सकती, बल्कि नफ्स इन पर कंट्रोल कर लेगा। उस सूरत में जो सूरतें आएंगी, अब देखिए आलम बाला जो है ये मुजर्रद आलम है। यहाँ से सूरतें, ये गैर सूरत होती है, सूरत तो नहीं होती। जैसा कि हमने अर्ज़ किया था, क़ुव्वत वहमिया जो इंसान इदराक करता है, मोहब्बत, नफ़रत, गम, गुस्सा, वो चीज़ें भी सूरत नहीं रखती, लेकिन क़ुव्वत ख़याल उनको सूरतें देता है, और वो सूरतें इस हिस्से मुश्तरक लौ तख्ती पर छपती हैं। तो फिर हमें एहसास होता है कि जो हम सूरतें देख रहे हैं, अगर क़ुव्वत ख़याल को भी आप कंट्रोल कर लें, ये दरवाज़ा नींद में तो बंद होता है, लेकिन आलम मादा में जब जाग रहा होता है, तब भी अगर नफ्स मजबूत होगा तो ये इंसान इससे ताल्लुक़ कम कर सकता है। खैर, जब नफ्स मजबूत होगा तो इस क़ुव्वत ख़याल को कंट्रोल करेगा, यहाँ से सूरतें हिस्से मुश्तरक पे नहीं आएंगी। दूसरा, ये जो वहमी और आपसे ये जो दाखिली क़ुव्वतें आपसे अर्ज़ किया था, ये भी अपनी सूरतें जो हैं क़ुव्वत ख़याल में नहीं बना सकती। फिर वो जब सूरतें ही नहीं बनेंगी तो इससे मुश्तरक पर वो सूरतें नहीं आएंगी। उस हालत में नफ्स अपना ताल्लुक़ उस आलम बाला और आलम कुद से राब्ता करेगा। वहाँ से जो फैज़ हासिल होगा, जो तजल्लियात होंगी, फिर क़ुव्वत ख़याल उनको एक सूरत देगी। आलम ख़्वाब में वो सूरत की शक्ल में हिस्से मुश्तरक पर छपेगा, या दूसरी सूरत में इल्मी सूरतें आपको पता है मुजर्रद हैं, वो खुद नफ्स के पास महफूज रहती हैं आलम अक़ल में। तो ये 2 फसलें हैं, 16वीं और 17वीं फसल। 16वीं फसल में अबू सीना कह रहा है कि वा इज़ा इस्तौला अलल आज़ाए रईसत, अज़ाए रईसा जो तिब में शुमार किए जाते हैं, वो बुनियादी तौर पर 3 या 4 हैं। कि एक इंसान का अक्ल है, यानी दिमाग, दिमाग जो है वो कंट्रोल करता है आपकी जितनी नर्व्स आ रही होती हैं, मसल्स आ रही हैं पूरी बॉडी में, उनको कंट्रोल करता है, हरकत को और क़ुव्वत को। दूसरा है इंसान का ये जो कल्ब, दिल होता है, दिल चूँकि तमाम अज़ा में ब्लड जाना होता है ऑक्सीजनेटेड, या वापस आना होता है जो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। दूसरा अज़ाए रईसा में से कल्ब को कहा जाता है। तीसरा मैदा या जिगर, जिसका
تعلق نظام انہضام سے ہے، خوراک کو ڈائجسٹ کرنے سے۔ تو کہتا ہے جب ازائے رئیسہ پہ غالب آ جاتی ہے، مرزون اس کا فائل ہے، مارازون، جب مرض غالب آ جاتا ہے ان ازائے رئیسہ پہ، یعنی دماغ میں کوئی مسئلہ ہو جائے انسان کو، یا انسان کے قلبی بیماری ہو، یا انسان کے معدے میں خوراک ہضم نہ ہو رہی ہو۔ پیچھے یہی عرض کیا تھا پچھلی فصل میں کہ رات کو جب انسان سوتا ہے تو غذا کو ہضم، سارا سسٹم لگ جاتا ہے غذا کو ہضم کرنے میں۔ تو انسان کے اگر معدہ خراب ہو تو زیادہ توجہ اس طرف ہو جاتی ہے، اس وجہ سے انسان کا تعلق عالم والا سے نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر اگر مرض غالب آ جائے ان تین آپ کے بنیادی اعضائے رئیسہ پر، تو کیا ہوتا ہے، ان جذبت النفس کل انجذاب الی جہت المرض، تو پھر نفس جو ہے وہ کیا اٹریکٹ ہو جاتا ہے، اس کی ساری جو رغبت ہو جاتی ہے، رغبت نفس کی کس طرف ہو جاتی ہے، کلی جو رغبت ہے الی جہت المرض، اس مرض کی طرف ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ نے نظام ایسا بنایا ہے کہ جب بیماری ہوتی ہے تمام بدن کی توجہ اس سسٹم کی طرف ہو جاتی ہے تاکہ اس کو ٹھیک کیا جائے۔ اسی لیے کہہ رہا ہے جب نفس یہ اعضائے رئیسہ پر کوئی مرض غالب آ جاتا ہے تو نفس کا پوری توجہ اس مرض کی طرف ہو جاتی ہے۔ وَشَغَلَهَا ذَلِكَ، تو یہ جو بات ہم نے کی ہے کہ مرض جب ہوتا ہے تو نفس کی تعلق اس طرح ہو جاتی ہے، تو اس سے کیا حاصل ہوتا ہے، شغلہا کا تعلق جب ان سے ہو جائے، شغل ان، تو یہ بات اس نفس کو، ہا کی ضمیر نفس کی طرف جائے گی، تو پھر یہ جو نفس بدن کی طرف لگ جاتا ہے بیماری کو دور کرنے میں، تو پھر یہ نفس کو غافل کر دیتی ہے ان ضبط، ضبط کنٹرول کرنے سے۔ کون سی جو قوتوں کو کنٹرول کرنا تھا، یہی ہم آپ سے عرض کیا تھا، نفس کا کام ہے داخلی اور خارجی قوتوں کو کنٹرول کرنا۔ جب بیماری آئے گی اور نفس کو مجبور ہو جائے گا کہ اس بیماری کی طرف اپنی توجہ کرے، تو ان قوتوں کی طرف اس کا کنٹرول کم ہو جاتا ہے۔ ضبط وہ کون سا کنٹرول، الذی لہا، جو اس نفس کے لیے کنٹرول ہوتا ہے کہ اس پہ کنٹرول کر سکتا ہے، تو وہ اس کی توجہ مرض سے ٹھیک کرنے کی طرف لگ جائے گی۔ وَضَعَفَ أَحَدُ الضَّابِطَيْنِ، اور تو ایک جو ضبط ہے، ایک کنٹرول کم جو ہو جائے گا نفس کا، ایک کنٹرول اس طرف لگ جائے تو وہ آٹومیٹیکلی کلی طور پر نفس اپنا کنٹرول نہیں حاصل کر سکتا۔ فلم، اگر یستنکر یا یستنکر، یعنی اس کا عام الفاظ میں کہا جاتا ہے عربی میں کہ بعید نہیں ہے، یعنی انکار نہیں، یستنکر، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، انکار نہیں کیا یعنی بعید نہیں ہے کہ ان تلوہ الصور المتخیلہ، تو کہ یہ جو صور متخیلہ ہے یہ کیا کرتی ہے، تلوہ ظاہر کرتی ہے، نمایاں کرتی ہے، فی لوح الحس، قوت متخیلہ اس حصے مشترک پر نمایاں کرتی ہے، کیا کرتی ہے، امکان تلاوت سور، لوح مشترک پر یہ جو متخیلہ ہے ان صورتوں کو نمایاں کرتی ہے، لفطور احد الضابطین، کیونکہ دو ضوابط، دو شواغل پڑے تھے نا، داخلی اور خارجی، جب ایک کمزور ہو جائے گا تو پھر وہ صورتیں جو ہیں متخیلہ جو ہے صورتوں کو حصے مشترک پر وہ ظاہر اور نمایاں کرے گی، تو کنٹرول نہ رہا، اسی لیے قوت خیال میں جو تصویریں تھیں وہ اکثر بیماری میں انسان کو خیالات آتے رہتے ہیں، تو کیونکہ اکیلا بیٹھا سوچتا رہتا ہے تو جو ادھر صورتیں محفوظ ہوتی ہیں وہ حصے مشترک پر چھپتی رہتی ہیں، جس سے قوت خیال کا کام ہی یہی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں نا اکثر لوگ ایک بیماری ہے جس میں انسان خیال ہی آتے رہتے ہیں، شکی ہو جاتا ہے بات بات پر، ایسے ہی اس کو خیال، کیونکہ قوت خیال مختلف چیزوں کو جوڑ توڑ کے صورت بنا کے یہاں پہ چھاپ دیتی ہے، بندے کو سمجھتا ہے کہ یہ حقیقت ہے، حالانکہ اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا۔ اس سے اگلی فصل میں کیا کہہ رہا ہے کہ انہو کلما کانت النفس اقوی، کہ نفس جب قوی ہو جائے گا، اگر نفس مضبوط ہوگا، وہ کیسے ہوتا ہے، ریاضت سے، انسان بہت ریاضت چاہیے ہوتی ہے، جب ریاضت کر لیتا ہے تو جب نفس قوی ہو جاتا ہے قوت میں، تو کانا انفعالھا، تو اس نفس کا جو منفعل ہونا ہے کہ یہ قوتیں اس کو یعنی اب دبا لیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ منفعل نہیں ہوتا بلکہ یہ دوسروں پر اثر چھوڑتا ہے۔ یہی کہہ رہے ہیں کہ نفس جب مضبوط ہو جائے گا تو ان کا اس پر اثر، کانا انفعالھا، اس نفس پر کا جو منفعل ہونا ہے کس چیز سے، ان المجاذبات، وہ مجاذبات جو اس کو جذب کرتی ہیں، اٹریکٹ کرنے والی جو قوتیں ہیں وہ داخلی اور خارجی ہیں،
ان کا انفعال کیا ہو جائے گا؟ اکلا، نفس مضبوط ہے، ان کا اس کو راغب کرنا کہ اپنے ماتحت لے آئیں یہ بہت کم ہو جاتا ہے، بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ وکانا ضبط و آپ، تو پھر نفس کا جو کنٹرول ہوتا ہے لل جانبین، ان دونوں داخلی اور خارجی قوتوں کو، جو دونوں جانب والی قوتیں ہیں ان کو کنٹرول کرنا اشدہ، بہت شدید تر ہو جاتا ہے، اس کے کنٹرول میں آ جاتی ہے۔ قوت خیال اتنی طاقتور نہیں ہوتی کہ یہ صورتوں کو اس سے مستقبل پر چھاپ سکے، کیونکہ نفس کی توجہ عالم بالا کی طرف ہوتی ہے۔ وَكُلَّمَا كَانَتْ بِالْعَكْسِ كَانَ ذَلِكَ بِالْعَكْسِ، وہ کہتا ہے اس کے برعکس ہے، اگر نفس کمزور ہوگا تو یہ جو قوتیں ہیں اس کو دبا لیں گی، اپنے کنٹرول میں لے آئیں گی، اس لیے اس کا تعلق اس عالم بالا سے نہیں ہو پائے گا، تو پھر یہ قوتیں اپنی صورتوں کو اس سے لوح حصے مشترک پر صورتیں چھوڑتی جائیں گی، عالم مادی سے ہی تعلق رہے گا، اس سے عالم بالا سے تعلق نہیں ہو پائے گا۔ اب آگے کہہ رہے ہیں وَكَذَلِكَ كُلَّمَا كَانَتِ النَّفْسُ أَقْوَىٰ، وہ کہتا ہے جب تک یہ نفس قوی رہے گا، مضبوط رہے گا ریاضت کے ذریعے، کانا اشتغالھا، تو اس نفس کا اشتغالھا پھر آ گیا، تو اس کا مشغول ہونا نفس کا بالشواغل حسیت ہے، یہ جو شواغل ہے یہ حصی ہیں، یہ ہم نے کہا تھا حصے مشترک کا تعلق عالم مادہ سے، یہ حصی ہے، خارجی ہے، تو اس کا جو شواغل حصی ہیں ان سے اس کا جو شغل یا مصروف ہونا اکلا، وہ کم ہو جائے گا۔ اب نفس جو ہے اگر قوی ہوگا تو اس کا اس طرف جو استعمال اور تصرف ہے وہ کم ہو جائے گا۔ وکانا یفضل منہا للجانب الآخر، تو پھر کیا ہوگا اس کا جب نفس کا اشتغال اس طرف کم ہو جائے گا تو پھر اس کو فضیلت من نفس میں جو اس کو فضیلت حاصل ہوگی للجانب الآخر، وہ اس دوسری جانب اعلیٰ میں عقل کی جانب اس کی کا جو تعلق اور فضیلت ہے وہ کیا ہوگی؟ فضلتاً اکثر، وہ فضیلت بہت زیادہ ہو جائے گی۔ فَإِذَا كَانَتْ شَدِيدَةَ الْقَوَىٰ، جب یہ نفس شدید کبھی ہوگا بہت زیادہ، تو پھر کیا ہوگا؟ کانا حاض المعنی فیہا قوی ہے، تو یہ جو معنی ہم نے بیان کیا ہے کہ اس کی فضیلت بہت زیادہ ہوگی کیونکہ اس کا عالم بالا سے تعلق ہو گیا ہے، عالم بالا سے جتنا زیادہ تعلق ہوگا اتنی وہاں سے فضیلتیں جو علم ہے یا جو غیب سے اطلاع ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہوتی جائے گی۔ اسی لیے کہہ رہا ہے نفس جب شدید قوی ہوگا تو یہ جو معنی ہم نے بیان کیا ہے فیہا، اس نفس میں قویاً یہ بڑھتا ہی جائے گا۔ ثم اذا كانت النفس مرتاضۃ، وہ کہتا ہے کہ جب نفس ریاضت، مشق سے انسان ریاضت سے جب وہ سدھایا جائے گا، مشق سے یہ جو جانور کو مشق کراتے ہیں بار بار، تو دیکھیں آپ وہ سدھایا جاتا ہے تو بار بار وہی کام کر لیتا ہے جو پہلے اس کے لیے ممکن نہیں ہوتا، تو نفس بھی ایسے ہی ہے، جب اس کو بار بار ریاضت کروائیں گے تو یہ سدھایا جائے گا۔ جب یہ سدھایا جائے گا تو کانا تحفظھا، تو پھر اس کی کا جو تحفظ ہے نفس کا، کس چیز سے تحفظ؟ ان مزادات الریاضت، جو ریاضت کے ضدیں ہیں، جو ریاضت کی ضدیں ہیں ان سے وہ محفوظ ہو جائے گا نفس۔ ریاضت کی ضد کیا ہے؟ یہ اپنی جانب کھینچنا ان کا، تو ان کا کھینچنا کم ہو جائے گا، نفس کو اپنی جانب راغب یا اپنا غلام اور ماتحت نہیں بنا سکیں گے۔ ضد ریاضت سے نفس محفوظ ہو جائے گا۔ بتصرفھا، اگر اس کانا کا فاعل بنائے کانا تصرف ہوا تو پھر نفس کا تصرف کرنا، اپنے افعال کو انجام دینا، عقلی افعال کو کیا ہو جائے گا؟ فی مناسباتھا، اپنے مناسبت کے حساب سے، کیونکہ عقل کا کام، نفس کا کام تعقل کرنا ہے، تو یہ اس کا تصرف عقلی امور میں ہے، تو یہی کہہ رہا ہے کہ کانا تصرف ہوا، نفس کا تصرف کرنا اپنی مناسبات میں اقوا، بہت قوی اور شدید تر ہو جائے گا۔ اب یہاں پر دو یہ مجازبات پر دو روایتیں ہیں، یعنی دو روایتوں سے مراد ہے کہ دو مختلف نسخوں میں ایک جگہ پر آیا ہے محاکات، ایک جگہ پر آیا ہے مجازبات۔ تو مجازبات کا تو ہم نے معنی بیان کر دیا کہ نفس کو جذب کرتی ہیں، یعنی اٹریکٹ کرتی ہیں، راغب کرتی ہیں۔ وہ قوتیں کون سی ہیں؟ یہ جو ہے یہ خارجی قوت ہے، اور قوت وہمیہ اور یہ جو عقلیہ ہے یہ دونوں کیا ہیں؟ داخلی قوتیں ہیں، یہ نفس کو دبا دیتی ہیں، اگر دبائیں
मुजाजबात तो फिर ये अपना तसर्रुफ हिस्से मुश्तरक में करती हैं और नफ्स में सूरतें हिस्से मुश्तरक में बनती हैं। इसके मुकाबले में मुहाकात के लफ्ज़ अगर इस्तेमाल होगा तो यहाँ क्या माना होगा, इन्नहु कुल्लमा कानत नफ्स अक़वा, जब नफ्स कवी होगा किस में, कुव्वत में, तो यानी मशक हो जाएगी, रियाजत हो जाएगी, तो ये इनसे अट्रैक्ट नहीं होगा। तो नफ्स जब कवी हो जाएगा तो काना इनफ़ियाल व नफ्स का जो मुनफ़इल होना है अनिल मुहाकात है, तो मुहाकात से नफ्स मुनफ़इल नहीं होगा बल्कि अपना असर उन पर छोड़ेगा, दबेगा नहीं। तो मुनफ़इल होना यानी उसका दब जाना, किस चीज़ से नफ्स का दब जाना, मुजाजबात की जगह मुहाकात। मुहाकात से यहाँ माना क्या, मुहाकात से ये माना है कि इस कुव्वत ख़याल में जो सूरतें महफूज हैं वो हिस्से मुश्तरक में अपनी हिकायत पेश करती हैं, जोड़ तोड़ करके सूरतें बनाकर यहाँ इस हिस्से मुश्तरक में पेश करती हैं। तो अगर ये मजबूत हो जाएगा तो ये जो सूरतें बनाने वाली ये जो मुहाकात है इसका कंट्रोल कम हो जाएगा, ये अपनी सूरतों को हिस्से मुश्तरक पर नहीं भेजेगा बल्कि नफ्स अपनी मर्जी से आलम बाला से ताल्लुक़ रख के वहाँ से सूरतें जो आएंगी उनको हिस्से मुश्तरक पर पेश करेगा सूरतों को, और वही ख्वाब के आलम में इंसान को वो सूरतें नज़र आएंगी और वो गैब की खबरें हैं और वो हकीकत रखेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।